بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس, میں ہوں افروز اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل سول کنسٹرکشن ورلڈ. دوستوں, آج کی جو ہماری ٹاپک ہے وہ ہے کانکریٹ کور, کلیئر کور ٹو مین رینفورسمنٹ. مین رینفورسمنٹ جو ہم کور دیتے ہیں, کانکریٹ کور دیتے ہیں, وہ کس طرح دیتے ہیں, کیوں دیتے ہیں اور کتنا دیتے ہیں, وہ بتاتا ہوں اس ویڈیو میں. بنے رہیے اس ویڈیو پہ پوری انفارمیشن جانکاری حاصل کرنے کے لیے. اگر آپ ہمارے چینل پہ نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے. جیسا کہ سپوز میں آپ کو ایگزامپل بتاتا ہوں, یہ والا فٹنگ ہے ہمارا, یہ والا فٹنگ ہے. تو فٹنگ میں ڈائریکٹ ہم بار اس طرح سے زمین پہ نہیں رکھیں گے, لینڈ پہ ڈائریکٹلی ہم کیا کریں گے, ڈائریکٹلی بار نہیں رکھیں گے. تو ہم کیا کریں گے اس ٹائم پہ, یہ فٹنگس میں کیا کریں گے, فرسٹ یہاں پہ کور رکھیں گے. اس طرح سے کور رہے گا, یا کانکریٹ کور رہے گا یا پھر پی وی سی کور رہے گا. دو ٹائپ کے کور رہتے ہیں, ایک ہوتا ہے کانکریٹ کور اور ایک ہوتا ہے پی وی سی کور, پلاسٹک کا کور ہوتا ہے. تو وہاں پہ رکھ کے اس کے اوپر کیا کریں گے, ایسا کور رکھ کے اس کے اوپر کیا کریں گے, فٹنگ کا جو بھی میش آتا ہے اس طرح سے میش رکھ سکتے ہیں. یہ فرسٹ آپشن. اور جس طرح کے بیم ہوتا ہے, یہ کنٹینیوس اس طرح سے جو بیم ہے, بیم میں بھی ہم کنٹینیوس بار لا کے اس طرح سے نہیں رکھ سکتے ہیں. یہاں پہ کنٹینیوس آپ پلائی ووڈ کے اوپر یا نیچے جو رنر مارتے ہیں, پلائی ووڈ لگاتے ہیں, جو بھی لگاتے ہیں اس کے اوپر آپ باٹم میں رکھ دیں گے, سریا رکھ دیں گے. آفٹر کانکریٹ کے بعد کیا ہوگا, وہ سریا آپ کو دکھائی دینے لگے گا. جیسا کہ یہ آپ کا ایگزامپل کے طور پہ میں آپ کو بتاتا ہوں, یہاں پہ دیکھیے آپ, جیسا کہ یہ بک ہے تو بک کے اوپر ڈائریکٹ آپ کیا کریں گے, جیسے کہ یہ باٹم ہے, سمجھیے بیم کا باٹم ہے, بیم کے باٹم کے اوپر ڈائریکٹ آپ سریا رکھ دیں گے بیم کے باٹم کے اوپر. اور آفٹر کانکریٹ ہونے کے بعد, جو کانکریٹ کرتے ہیں, کاسٹنگ کرتے ہیں, اس کے بعد آپ کیا کریں گے, یہ باٹم کو نکال دیں گے, باٹم کو اس طرح سے نکال دیں گے تو سریا دکھائی دے گا. تو سریا نہیں دکھائی دینے کے واسطے کیا کرتے ہیں, ڈائریکٹلی جیسا کہ باٹم کے اوپر ہم کیا کرتے ہیں, راڈ کو یا اسٹیل کو رکھنا نہیں ہے, فرسٹ ہمیں کور دینا ہے. وہاں پہ کور کتنا دینا ہے وہ یہاں پہ مینشن ہے. جیسا کہ بیم ہے, بیم کے لیے 25 mm کا کور, جیسا کہ بیم ہے, بیم کے اوپر کور رہے گا, کور کے اوپر یہ رہے گا. تو جب بھی آپ یہاں پہ نیچے کانکریٹنگ آ جائے گا, 20 mm کا جو اسٹون ہوتا ہے نیچے کانکریٹ آ جائے گا, تو کانکریٹ میں کور ہو جائے گا, آپ کا راڈ اسٹیل کمبی جو سریا ہے وہ نہیں دکھے گا. تو اسی طرح سے یہاں پہ آپ دیکھیں گے, ڈیٹیلس بتاتا ہوں, بنے رہیے اس ویڈیو پہ. تو یہاں پہ ون بائی کر کے بتاؤں گا. فٹنگ کے لیے دیکھ سکتے ہیں, یہاں پہ فٹنگ کے لیے دیکھیے, فٹنگ کے لیے یہاں پہ 50 mm کور دیتے ہیں. جو بھی فٹنگ ہوتا ہے, فٹنگ کے لیے ہم 50 mm دیتے ہیں. اسی طرح سے رافٹ فاؤنڈیشن ٹاپ میں ہم 50 mm دیتے ہیں, رافٹ فاؤنڈیشن ٹاپ میں. اسی طرح سے رافٹ فاؤنڈیشن باٹم سائٹ, باٹم اور سائڈ میں 75 mm کے دیتے ہیں رافٹ فاؤنڈیشن میں. اسی طرح سے اسٹراپ بیم رہتا ہے, وہاں پہ 50 mm دیتے ہیں اسٹراپ بیم میں. اسی طرح سے یہاں پہ گریٹ سلیب میں 20 mm کا ہم پرووائڈ کرتے ہیں, کور پرووائڈ کرتے ہیں. کالمس ہے, کالم میں 40 mm کا پرووائڈ کرتے ہیں, کالم میں. شیئر وال ہے, شیئر وال میں 25 mm کا پرووائڈ کرتے ہیں. بیم ہے, بیم میں 25 mm کا پرووائڈ کرتے ہیں. اسی طرح سے سلیب ہے, سلیب میں 15 mm کا بھی یوز کرتے ہیں باس سلیب میں, اور فلیٹ سلیب میں 20 mm کا یوز کرتے ہیں. اسی طرح سے اسٹیئر کیس ہے, اسٹیئر کیس میں 15 mm کا کور یوز کرتے ہیں. ریٹین وال میں 20-25 mm یوز کرتے ہیں ریٹین وال میں. اور واٹر ریٹین اسٹرکچر میں 20-30 mm کا یوز کرتے ہیں. تو یہ تھے ہمارے کانکریٹ کورس, کلیئر کور بھی بول سکتے ہیں, کانکریٹ کور, کلیئر کور ٹو مین رینفورسمنٹ. تو ایکچولی ہم یہ پرووائڈ کیوں کرتے ہیں, بیکاز آپ جو بھی ہمارا اسٹرکچر رہتا ہے, جیسے کہ بیم رہے گا یا پھر کالم رہے گا اور فٹنگس رہے گا, جو بھی رہے گا, جو سائٹس رہے گا یا پھر سائٹس کا جو بھی, جیسا کہ بیم ہے, یہ بیم کا یہ سائٹ رہے گا, تو یہ سائٹ کو بھی ہم کور لگاتے ہیں, اس طرح سے کور لگاتے ہیں. بیکاز آف جو بارس جو رہیں گے, وہ شیٹس کو, سائٹس کو لگ کے نہیں رہنا چاہیے, کانکریٹ میں چھپ جانا چاہیے. تو اس لیے ہم کور پرووائڈ کرتے ہیں, باٹم سے بھی کور پرووائڈ کرتے ہیں, سائڈ سے بھی پرووائڈ کرتے ہیں. وہ کیا کرتا ہے, کوروجن کو ہونے نہیں دیتا ہے. جیسا کہ آپ سائڈ سے آپ کو اسٹیل دکھے گا تو اچھا بھی نہیں دکھے گا, بیٹر بھی نہیں دکھے گا. تو اس لیے ہم آلویز کیا کرتے ہیں, کور پرووائڈ کرتے ہیں, پی وی سی کا پرووائڈ کرتے ہیں, یا
या फिर कंक्रीट का कवर ब्लॉक हम प्रोवाइड करते हैं। वो मार्केट में आपको इजीली से बॉक्स मिल जाएगा, ये 200 में 100 पीसेस के बॉक्स आप बोलेंगे पीवीसी कवर ब्लॉक चाहिए या फिर कंक्रीट कवर ब्लॉक चाहिए बोलते हो, आपको 200 में 100 पीस दे देंगे, 2 रुपीज़ में आपको एक पीस में भी पड़ेगा। तो ये थे आज की जनरल टॉपिक फॉर द कवर के बारे में, कैसी लगी बताइए ज़रूर। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। कुछ डॉट है इस वीडियो में तो डॉट वहाँ पे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, न्यू वीडियोस के लिए भी कमेंट कर दीजिए, शेयर कर दीजिए जहाँ तक हो सकता है सभी के लिए, और अच्छी लगी तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब कर लीजिए। बेल आइकन का बटन क्लिक करेंगे तो न्यू वीडियोस मिलते रहेंगे। इफ़ यू वांट स्क्रीनशॉट, अगर आप इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो आप उसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। तो इंशाल्लाह हम बहुत जल्द मिलेंगे न्यू वीडियो में न्यू कॉन्सेप्ट के साथ। अल्लाह हाफिज़ दोस्तों, टेक केयर सेल्फ, बाय बाय।